میں اگلے محاضر مفتی عبد القادر قاسمی صاحب کو دعوت دیتا ہوں جو ناظم تعلیمات مکتب دینیات بلال مسجد ابو الفضل نئی دہلی سے تشریف لائے ہیں ان رسول کریم بعد حمد و شکر کے ان کلمات کے بعد مکتب کی تعلیم اہمیت طریقہ کار اور عملی تجربات جو عنوان ہیں عنوان کے الفاظ خود اپنی اہمیت کو اجاگر کر رہے ہیں اس لیے اس موضوع کی اہمیت کو میں بتانا شروع کروں اور اس میں وقت لگے اس سے بہتر میں سمجھتا ہوں کہ جو موضوع ہے اس موضوع سے متعلق ہے اور خصوصاً جب کہ مجھ سے مطالبہ یہ کیا گیا ہے کہ اس کو ایک طرح کی مکتب کی تعلیم کے اعتبار سے ورک شاپ سمجھ کر کے آپ کو محاضرہ پیش کرنا ہے تو مکتب کی تعلیم الحمدللہ ہم لوگ جس جس تعلیم سے اور جس نظام سے جڑے ہوئے ہیں وہ دینیات منظم مکتب کہلاتا ہے ایک ہے نفس مکتب مکتب کی خود اپنے آپ میں کیا اہمیت ہے قرآن و احادیث کے علاوہ خود اکابر امت اس پر کیا کیا آرا پیش کر سکے کر چکے ہیں اور کس کس انداز سے اس کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے وہ کوئی اب اہل علم سے ڈھکی چھپی چیز نہیں رہ گئی لیکن حالات بدلتے ہیں اور زمانہ تغیر پذیر ہے زمانے کی تغیر و پذیر ساتھ ساتھ اہل زمانہ کی نفسیات بھی بدلتی اہل زمانہ کی نفسیات کے ساتھ ساتھ ان کے سیکھنے کے سکھانے کے سمجھنے کے طور طریقے بدلتے ہیں لہذا وہ مکتب اور مکتب کا وہ طریقہ جو روایتی انداز سے رواجی طریقوں پر چلتا چلا آتا ہے ایک اکیلا معلم ہوتا ہے اور اس معلم کے سامنے بے شمار بچے بیٹھے ہوتے ہیں کبھی دس بیس بھی ہوتے ہیں تو کبھی سو ڈیڑھ سو بھی ہوتے ہیں یہ ہی اعتبار سے بھی کم و بیش کی تعداد ہوتی ہے لیکن اس وقت جو اہل بصیرت ہیں اور حالات پر اور معاشرے پر اور معاشرے کی معاشرے کی نبس پر انگلی رکھنے والے اور گہری نگاہ رکھنے والے ہیں وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ اب وہ روایتی جی طریقہ وہ روایتی طریقہ نہ مفید ہے نہ مؤثر ہے اور نہ ہی خاطر خواہ نتیجہ خیز ہے لہذا مکتب کو محض مکتب نہیں اب مکاتب کو ہمیں منظم کرنا اور منظم چلانا پڑے گا اور منظم کے ساتھ ساتھ ایسا منظم جو مؤثر ہو واقعیتاً مؤثر ہو اس انداز سے چلانا پڑے گا جس منظم مکتب کی ہم بات کر رہے ہیں اس منظم مکتب کے نظام میں الحمدللہ مکمل ایک نظام تعلیم موجود ہے نظام تربیت موجود ہے ہمارا جہاں تک نظام کی بات ہے تو نظام وہ ایسا وسیع ہے کہ اس کی وسعتیں درس کی چہار دیواری سے ممتد ہو کر کے آگے گھر تک پھیلی ہوئی ہیں حتیٰ کہ اس کی جڑیں معاشرے سے بھی مربوط اس انداز سے ہیں اور جہاں تک ہمارے نصاب کی بات ہے تو ہمارا نصاب وہ بڑے زیرت دور اندیش اور اہل بصیرت اہل تجربہ کے ذریعے سے مرتب ہوا اور اب الحمدللہ ایک لمبے عرصے سے اس پر ایسا کامیاب تجربہ ہوا کہ اب اس تجربے کی بنیاد پر نہ صرف یہ کہ وہ اندرون ملک بلکہ اب وہ بیرون ملک تک بھی الحمدللہ جاری و ساری ہے اور بہت اچھے اثرات اور بہترین نتائج اس کے سامنے آ رہے ہیں ہمارا نظام چار بنیادوں پر قائم ہے کیونکہ وقت کم ہے میں نظام کی تفصیلات اور نصاب کی تفصیلات وہ عرض نہیں کروں گا ہمارا مکمل نظام جس کا نصاب بھی ایک حصہ ہے وہ چار حصوں پر مشتمل ہے جس میں ایک نظام ہے ایک نصاب تعلیم ہے اور ایک طریقہ تعلیم ہے اور ساتھ ساتھ نگرانی یہ چار ہمارے نظام کی بنیادی ستون ہیں انہی چاروں سنوں کی اردگرد ہمارا پورا نظام گردش کرتا ہے نصاب میں جن باتوں کا لحاظ رکھا گیا ہے بچوں کی نفسیات کی بھرپور رعایتی کی گئی اور ہر اعتبار سے رعایتی کی گئی مثلا بچوں کی نفسیات وہ رنگ آمیزی کو پسند کرتے ہیں تو الحمدللہ کتاب کو رنگوں سے بھرپور رکھا گیا اس اعتبار سے بھی رعایت رکھی گئی کہ بچے کی عمر کم ہو وقت کم ہو اور مواز زیادہ ہو تو بھی بچہ بور ہوتا ہے اپنے اوپر بوجھ محسوس کرتا ہے تو بچہ بور بھی نہ ہو بچے پر بار بھی نہ ہو اس اعتبار سے نصاب کو اوقات کے اعتبار سے بھی مہینوں کے اعتبار سے بھی حتیٰ کہ درجات کے اعتبار سے بھی تقسیم رکھا گیا اور پانچ سالہ بنیادی پرائمری کورس پھر پانچ سالہ ثانوی یعنی سیکنڈری کورس اور پھر پانچ سالہ ایڈوانس کورس رکھا گیا پورے نصاب کو پھیلایا گیا جس کے پیچھے ایک یہ بھی ذہنیت کار فرما ہے کہ بچہ جس دن سے عصری تعلیم کے اعتبار سے اسکول کا دروازہ دیکھے اسی دن سے بچہ ادھر مکتب سے جڑ جائے اور جب تک اس کی عصری تعلیم جاری رہے اس وقت تک یہ بچہ مکتب سے بھی وابستہ رہے اسی وجہ سے اس میں ان تینوں کورس کے علاوہ تینوں نصاب کے علاوہ اس میں ایک نرسری کورس بھی رکھا گیا کہ ادھر ایل کے جی یو کے جی نرسری یہ تینوں اس طرح کے نظام چلتے ہیں تو ادھر بھی بچہ اسی نظام کے ساتھ وابستہ ہو اور اس اس کو اسی انداز سے لے کر کے چلا جائے تو اس میں بھی بچوں کی نفسیات کی رعایت رکھی گئی اور اس اعتبار سے بھی رعایت رکھی گئی کہ طریق تعلیم ہم وہ بچوں کی نفسیات کی رعایت کے اعتبار سے ہی اختیار کرتے ہیں یہ جو بات آ رہی تھی ابھی میں عرض کر دوں بیچ میں جو میرے محاذے کا بھی حصہ تھا اب میں اس کو ذرا تھوڑا سا اجاگر کروں کہ یہ بات چل رہی تھی کہ اساتذہ اور معلمین وہ پڑھنے کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ میں وہ ان کا تقرر ہو جاتا ہے پڑھانے کے لیے اس میں ایک دو رائے اور آئیں الحمدللہ ہمارے نظام میں باقاعدہ طور پر میں آپ کو عرض کروں اس کا مکمل نظام موجود ہے کہ ہمارے منظم مقاصم میں جب کسی بھی معلم کا تقرر ہوتا ہے بنا ٹریننگ دیے اس کا تقرر نہیں ہوتا اور ساتھ ساتھ یہ ایک ہی مرتبہ ٹریننگ دے دی جائے اس کو بھی ہم ناکافی سمجھتے ہیں ہمارے یہاں الحمدلہ للہ باقاعدہ معمول کا حصہ ہے کہ ہر دو مہینے کے بعد تیسرے مہینے ہمارے نظام العمل میں یہ طے شدہ امر ہے کہ ہر دو مہینے کے بعد تیسرے مہینے ہم تمام مکاتب کے معلمین کو بلاتے ہیں اور ان کو باقاعدہ طور پر یعنی تجدید تربیت کے طور پر ان کو ٹریننگ دیتے ہیں یہ نظام موجود ہے اور گاہے گاہے ایسا بھی ہوتا ہے کہ محض معلمین ہی نہیں بلکہ جو بالغان مکاتب کی بات آ رہی تھی تو بالغان مکاتب میں جو ہمارے یہاں دس سال سے اوپر کی طالبات کے مکاتب چلتے ہیں اور وہ نظام مکمل کامیابی کے ساتھ وہ بھی رننگ میں ہیں الحمدللہ وہ طالبات کو پڑھانے والی معلومات کو بھی گاہے گاہے ٹریننگ دی جاتی ہے ان کو بھی بلایا جاتا ہے اور ان کو بھی طریقے تعلیم طریقے تربیت مکمل طور پر بتایا جاتا ہے میرے پاس پانچ منٹ باقی ہیں میں اور عرض کروں کہ ہمارے ہمارے انصاب کو ہم نے پورے نصاب کو جو سال بھر چلتا ہے اس کو ہم نے دو حصوں میں تقسیم کر رکھا ہے کیونکہ بنیادی طور پر قرآن پاک ہے تو قرآن پاک اور ابتدائی درجوں میں نورانی قاعدہ اور اردو کا لکھنا پڑھنا یہ پورے سال چلتا ہے اور چند مضامین ایسے ہیں جو ششماہی امتحان سے صرف پہلے پہلے پورے کرانے ہوتے ہیں چند مضامین ایسے ہیں جن کو ششماہی امتحان کے بعد پڑھانا ہوتا ہے مجموعی طور پر ہمارے یہاں مضامین کی تعداد چودہ ہے چودہ مضامین ہیں جن میں سے ایک بنیادی طور پر قرآن پاک ہے اس کو ناظر قرآن پاک کہہ لیجیے اور حفظ سورہ کے عنوان سے ہمارے یہاں اکیس صورتیں وہ قرآن پاک کی خفس کرائی جاتی ہیں بچوں کو درجہ بدرجہ دھیرے دھیرے تدریجی طور پر اس کے ساتھ میں دعائیں اور سنتیں ہیں زندگی کے اعمال و آداب اور دعا موقع محل کی مسنون و معصور دعائیں ترجمے کے ساتھ اسی کے ساتھ بچوں کو عقائد نماز عصمائیں حسنہ اور مسائل اسی کے ساتھ بچوں کو ہمارے انصاف کا بہت اہم حصہ ہے اسلامی تربیت اس کا عنوان ہے وہ ہے اسلامی معلومات اس میں بھی بچوں کی نصیحات کی رعایت اس طرح رکھی گئی کہ بچوں کے جو سیکھنے کے طریقے ہوتے ہیں تو بچوں کی نصیحات سے قریب تر تجربے کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں قریب تر جو ایک طریقہ ہے وہ ہے سوال و جواب کا انداز تو سوال و جواب کی صورت میں بچوں کو اسلامی بنیادی معلومات دی جاتی ہے اور یہ بچہ محض دیندار بن جائے علم والا بن جائے اپنے ساتھ کے طور پر ہم اس کو ناکافی سمجھتے ہیں ساتھ ساتھ بچہ داعی بھی بنے اور اوروں کو بھی ترغیب دینے والا بنے اور اس کو دین کی بات کے کرنے کا سلیقہ پیدا ہو اس کے لیے بچوں کو چھوٹی چھوٹی دین کی بات تقریر کے اور بیان کے عنوان سے یاد کرائی جاتی ہیں اور موقع بموقع اس سے اس کو اس کی مشق کرائی جاتی ہے اور اس کو استعمال بھی کیا جاتا ہے اس کے ساتھ ہی اسلامی تربیت ہی کا ایک عنوان ہے ہمارے یہاں وہ سیرت سیرت رسول سیرت صحابہ اور طالبات ہیں طالبات کے مقاطب میں سیرت صحابیات ازواج متحرات اور بنات صالحات بنات تعرات وہ سب بھی ہمارے نصاب کا اہم حصہ ہے اسی اسلامی تربیت کا ایک آخری جز جس پر آج کل عالمی سطح پر کسی آوازیں اٹھی تھیں اور اب اس کو نصاب کا حصہ اب بنایا جا رہا ہے الحمدللہ ہمارے نصاب کا وہ پہلے سے حصہ ہے وہ ہے اخلاقی تعلیم مورال ایڈوکیشن اخلاقی تعلیم وہ بھی ہمارے نصاب کا ایک اہم حصہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں بچے کو زبان کے طور پر عام طور پر مدارس میں عربی پڑھائی جاتی ہے اور یہ مکاتب جو مروجہ مکاتب ہیں اور اس میں عربی کا عنوان محض قرآن پاک و نورانی قاعدے تک محدود رہ گیا ہے یہاں تک کہ بعض والدین سے جب بات ہوتی ہے ہو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے عربی بھی پڑھتے ہیں کہ کیا پڑھنے عربی میں کہ بچوں نے نہ قاعدہ بھی پڑھا ہو قرآن شریف بھی پڑھ لیتے ہیں ہمارے یہاں الحمدللہ اس کو نورانی قاعدہ ناظر قرآن حفظ سورہ اپنی جگہ لیکن عربی سے بچوں کو انسیت ہو عربی اپنی زبان ہے اسلامی زبان ہے قرآنی زبانی تصور ہماری نئی نسل میں بھی پیدا ہو اس کے لیے عربی زبان کے الفاظ و معنی اور اس کے ساتھ ساتھ جو روز روزمرہ استعمال ہونے والے جملے اور اس کا اسی کے ساتھ ہمارا آخری حصہ ہے وہ اردو اردو کا جہاں لکھنا بچوں کو بتایا جاتا ہے پڑھنا بچایا جاتا ہے وہ اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے تاکہ اردو زبان میں وہ زندہ رہے آخری بات کے طور پر عرض کروں آخری بات کے طور پر یہ محض تعلیمی نصاب نہیں تعلیمی ہی نظام نہیں جیسے میں نے عرض کیا کہ ہماری ہم نصابی سرگرمیاں اور ہماری تربیت کا دائرہ الحمدللہ للہ کی چاڑ دیواری سے جو ہے لے کر کے اور گھر تک پھیلا ہوا ہے اس کے لیے درسگاہ اور درسگاہ کے باہر ہفتہ واری ماہانہ اور سالانہ مختلف نظام وہ ہمارے نظام کا اہم ترین حصہ ہے حتیٰ کہ نصاب کا بھی حصہ ہیں جن میں مختلف سرگرمیاں ہیں اللہ تعالی ہم سب کو مکاتب کی اہمیت کو پھر سے اجاگر کرنے اور عمل میں لانے کی توفیق عطا فرمائے جزاکم اللہ خیر